अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ा क़ील लहुम, और अगर इनसे कहा जाए, अनफ़िक़ू, कि तुम खर्च करो, मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह, उस रिज़्क़ में से जिसमें जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तुम्हें अता फ़रमाया। क़ाल अल्लज़ीना कफ़रू, तो वो लोग जिन्होंने कुफ़्र किया वो कहते हैं, लिल्लज़ीना आमनू, उन लोगों को जो ईमान लाए, अनुतइमु मन लौ यशाअल्लाह अतअमहु, क्या हम उन लोगों को खिलाएं कि अगर अल्लाह चाहता तो उन्हें खुद खिला देता। इन अंतुम इल्ला फ़ी दलालिम मुबीन, लिहाजा वो खुली गुमराही में हैं। उनकी यानी कुफ़ार की खुली हुई गुमराही को उनके लेम एक्सक्यूज़ेस की सूरत में यहाँ पर बयान किया गया। और कुफ़ार कुरैश के मुताल्लिक़ ये आयात नाजिल हुई और रब ताला ने फ़रमाया कि जब इनसे मुसलमानों पर इंसानी हमदर्दी की वजह से ख़र्च करने के लिए कहा जाता है, मिस्कीनों को देने के लिए कहा जाता है, तो ये इस तरह के उज़्र बयान करते हैं कि अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चाहता तो इन मिस्कीनों को ख़ुद खिला देता, यानी इनको ख़ुद ही रिस्क की वुसअतें अता फ़रमा देता। अगर अल्लाह ने अता नहीं फ़रमाया, इसका मतलब है कि रब ताला इन्हें खिलाना नहीं चाहता, लिहाजा हम भी इनको नहीं खिलाएंगे। हालांकि रब ताला ने अगर किसी को गरीब या किसी को अमीर रखा है तो ज़ाहिर है कि इसके पीछे मकसद यही है कि रब ताला हमारी आजमाइश करे, और हम माल से मोहब्बत करते हैं या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बंदों से इंसानी हमदर्दी की वजह से और रब की रज़ा की वजह से हम ख़र्च करने को ज़्यादा पसंद करते हैं, इस चीज़ के बारे में हमें आज़माया जा सके। किसी को मालो दौलत देकर उसको आज़माया गया और किसी से मालो दौलत लेकर उसको आज़माया गया, यानी असल मकसद तो आज़माइश है। और इस मकाम पर इनका ये उज़्र देना इस बात की दलील है कि ये गरीबों पर ख़र्च करना नहीं चाहते। व यक़ूलूना, और वो कहते हैं, मता हादल वादु, ये वादा कब आएगा। इन कुंतुम सादिक़ीन, अगर तुम सच्चे हो तो बताओ। यानी अगर तुम ये कहते हो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में पेश होना है तो आखिर ये मामला कब होगा, हमें ये भी बता दो। मा यंज़ुरूना इल्ला सयहतम वाहिदतन, वो तो सिर्फ़ एक चीख का इंतज़ार कर रहे हैं। तअख़ुज़ुहुम, जो इनको पकड़ लेगी। वहुम यख़िस्सिमून, हालांकि वो दुनिया के झगड़ों में लगे हुए होंगे। फ़ला यस्ततीऊन तौसियतन, तो वो वसीयत भी नहीं कर सकेंगे। वला इला अहलिहिम यरजिऊन, और ना ही अपने घर वालों की तरफ पलट कर जा सकेंगे। कुफ़ार मक्का जिस अज़ाब के नाजिल होने का वक्त आपसे पूछ रहे हैं, अगर यह अज़ाब इनके ऊपर नाजिल कर दिया जाए तो इनकी हालत ये होगी कि ये कोई वसीयत करने के काबिल भी नहीं रहेंगे और ना ही अपने घर वालों की तरफ पलट कर जा सकेंगे। और जहाँ इस चीख को सुनेंगे, जिस मकाम पर इन पर यह अज़ाब नाजिल होगा, उसी मकाम पर नीस्त व नाबूद हो जाएंगे। इन्हें किसी काम की भी मोहलत नहीं मिल सकेगी। व नुफ़िख़ फ़िस्सूरी, और सूर में फूंक मार दी जाएगी। फ़इज़ा हुम, तो उस वक्त वो मिनल अजदासी, क़ब्रों में से, इला रब्बिहिम, अपने रब की तरफ, यंसिलून, दौड़ते हुए चले आएंगे। क़ौलू, वो कहेंगे, या वैलना मम बअसना मिन मरक़दिना, हाय बर्बादी, हमें किसने हमारे मरक़द से उठा लिया, किसने हमें हमारी नींद से जगा दिया, बेदार कर दिया। तो इनसे क्या कहा जाएगा, हादा, ये है, मा वअदर रहमानु, वो जिसका रहमान ने वादा फ़रमाया था, व सदक़ल मुरसलून, और रसूलों ने सच कहा था। यानी अपनी ज़िंदगी की हकीकत को उस वक्त ये जान लेंगे। मरने के बाद उठने का आज तो इनकार कर रहे हैं, लेकिन जब इनको उठाया जाएगा और रब की बारगाह में पेश कर दिया जाएगा तो उस वक्त सारी हकीकत इनके सामने होगी और किसी बात का भी इनकार नहीं कर सकेंगे। इन कानत इल्ला सयहतम वाहिदतन, वो तो सिर्फ़ एक चीख होगी। फ़इज़ा हुम जमीउल लदैना मुहदरून, तो उस वक्त वो सब हमारे हुजूर हाज़िर कर दिए जाएंगे। और ये कौन सा दिन है, रब ताला ने फ़रमाया,
فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا، تو اس دن کسی جان پر ظلم نہیں کیا جائے گا. وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، اور تمہیں تمہارے ہی اعمال کا بدلہ دیا جائے گا. وہ بدلہ جنتیوں کے لیے کیسا ہوگا؟ ان بے شک اصحاب الجنت اليوم فی شغل فاکہون، جنت والے آج دل بہلانے والے کاموں میں لطف اندوز ہو رہے ہوں گے. ہم و ازواجہم، وہ اور ان کی ازواج، پاکیزہ ازواج، فی ظلال، سائے میں ہوں گی، علی الارائک، تختوں پر، یعنی بیٹھنے کے ان بہترین مقامات پر جو اللہ رب العزت نے ان کے لیے تیار کیے. متکئون، تکیہ لگائے ہوئے، یعنی کوئی غم نہیں ہوگا، کوئی پریشانی نہیں ہوگی، بے فکری کے ساتھ اللہ رب العزت کی رحمت سے لطف اندوز ہو رہے ہوں گے. لہم فیہا فاکہۃ، ان کے لیے جنت میں میوے ہوں گے. وَلَهُم مَّا يَدَّعُونَ، اور ہر وہ چیز جو یہ مانگیں گے. سلام قولا من رب الرحیم، مہربان رب کی طرف سے فرمایا ہوا سلام ہوگا. رب تعالیٰ جس کو سلامتی عطا فرما دے اس کو کوئی کیسے نقصان پہنچا سکتا ہے؟ اور جنت میں ان کے لیے وہ سلامتی ہوگی جو اللہ رب العزت نے ان کے لیے تیار کر رکھی ہے. وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، اور کہا جائے گا اے مجرموں آج الگ ہو جاؤ، ان نیکوکاروں کے ساتھ، ان جنتیوں کے ساتھ تمہارا کوئی واسطہ نہیں. الم اعہد، کیا میں نے عہد نہیں لیا تھا، الیکم، تم سے، یا بنی آدم، اے بنی آدم، اللہ تعبدوا الشیطان، کہ تم شیطان کی عبادت نہیں کرو گے. انہو، بے شک وہ، لکم، تمہارا، عدو مبین، کھلا دشمن ہے. اس وقت بھی ان پر حجت قائم کی جائے گی، اس وقت بھی ان کو یاد دلایا جائے گا کہ اللہ رب العزت نے ان کی ارواح سے وعدہ لیا تھا کہ یہ شیطان کی پیروی نہیں کریں گے. تو آخرت میں ان کو ان کا یہ وعدہ یاد دلایا جائے گا، اور یہ بھی یاد دلایا جائے گا کہ تم نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں یہ عہد لیا تھا. وَأَنِ اعْبُدُونِی، یہ عہد لیا تھا کہ تم میری یعنی رب کی عبادت کرو گے، اللہ رب العزت کی عبادت کرو گے. ہَذَا صِرَاطٌ مستقیم، بس یہی سیدھی راہ ہے. اس سیدھی راہ کی وضاحت رب تعالیٰ نے تمہیں دنیا میں بھیجنے سے پہلے ہی تمہارے سامنے بیان فرما دی تھی. پھر دنیا میں اللہ رب العزت نے تمہیں شریعت بھی دی، تمہیں انبیاء اور رسول بھی دیے تاکہ تم ان کے ذریعے دین حق کی پہچان حاصل کرو اور صرف رب تعالیٰ ہی کی عبادت کرو. اس کے باوجود اگر تمہاری طرف سے کوتاہی ہے اور تم نے رب تعالیٰ کی پہچان حاصل کرنے میں ناکامی حاصل کی ہے، ایمان لانے میں ناکامی حاصل کی ہے، تو دنیا میں بھی نامراد ہوئے، ناکام ہوئے، اور اب آخرت کی بھی ناکامی تمہارے سامنے ہے کہ تمہیں جہنم میں ہمیشہ کے لیے داخل کر دیا جائے گا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ رب العزت کی جانب سے جو سب سے بڑی نعمت ہمیں عطا کی گئی ہے وہ ہمارا ایمان ہے. اگر ہمارا ایمان سلامت ہے تو ہماری تمام نیکیاں رب کی بارگاہ میں قبول ہونے کی امید ہے، اور اگر ایمان ہی سلامت نہ ہو تو نیکیاں بھی دنیا میں برباد ہو جاتی ہیں اور آخرت میں نامرادی کے سوا کچھ بھی حاصل نہیں ہو سکتا. رب تعالیٰ کا یہ ہم مومنین پر بہت بڑا احسان ہے کہ بن مانگے ہمیں مسلمان گھرانے میں پیدا فرمایا، نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام پر ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائی. اب ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ اس ایمان کی دولت کو سلامتی کے ساتھ اپنے ساتھ دنیا سے لے جانے کی کوشش کرتے رہیں. اس کے لیے ہمیں علم دین بھی حاصل کرنا ہوگا. ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ کس طرح ہم اپنے دین کی حفاظت کر سکتے ہیں، اپنے ایمان کو شیطان کے وسوسوں سے بچا سکتے ہیں. اسی طرح ہمیں یہ روٹین بھی بنانی چاہیے کہ ہم رات کو سوتے ہوئے تجدید ایمان ضرور کریں، یعنی یہ ضرور کہیں کہ اے اللہ رب العزت، زندگی میں جب بھی کبھی لا علمی کی وجہ سے، غفلت کی وجہ سے، توجہ نہ ہونے کی وجہ سے میرے زبان سے کوئی کلمہ کفر ادا ہو گیا ہو، کوئی غلط بات جو تیری ناراضگی کا باعث بن سکتی ہے یا میرے ایمان کو ضائع کر سکتی ہے،
ایسی کوئی بات اگر میں نے ادا کر دی ہے، میرے منہ سے نکلی ہے، تو میں تیری بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں، توبہ کرتی ہوں۔ یہ تجدید ایمان ہے، یہ ہمیں اپنی روٹین میں شامل کرنا چاہیے۔ جو دنیا میں اپنے ایمان کی حفاظت کی فکر کرتا ہے، رب تعالیٰ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ رب العزت مرتے ہوئے اس کے ایمان کی اپنی رحمت سے حفاظت فرمائے گا۔ سورہ یاسین آج آیت نمبر 60 تک مختصر تفسیر کے ساتھ مکمل ہوئی۔ کل انشاءاللہ مزید آگے کچھ تفسیر سننے کی سعادت حاصل کریں گے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ رب تعالیٰ ہمیں اپنے ایمان کی حفاظت کی فکر عطا فرمائے۔ جب کبھی ہم پریشان ہوں، مصائب کا شکار ہوں، تو جنت کی نعمتوں کی طرف اپنی توجہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور دنیاوی مصائب پر صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔